माप अदालतों को जी, अगर आप ये हुक्म ना भी जारी करते तो FIA सलमान शहबाज को गिरफ्तार ना करती, क्योंकि FIA मातहत किसके है? फेडरल गवर्नमेंट के। जिस सुप्रीम कोर्ट शहीद अरशद शरीफ की जो कत्ल का जो मामला, इससे जान छुड़ाने की कोशिश कर रहा है। मैं आपको याद दिलाता चलूं, मैं हमेशा कहता हूं कि कुदरत शरीफ खानदान के ऊपर कितना ही मेहरबान होती है। ये डेली मेल ने आज शहबाज शरीफ साहब से माफ़ी मांग ली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं मोहम्मद मुस्तहसन। नाज़रीन, डेली मेल ने आज शहबाज शरीफ साहब से माफ़ी मांग ली और ये सारा क्या माजरा, इसके ऊपर भी बात करते हैं। और इसके अलावा सलमान शहबाज भी पाकिस्तान वापस आ रहे हैं, इसकी भी तफसील से। और दूसरा ये खबरें आ रही है कि जिस सुप्रीम कोर्ट शहीद अरशद शरीफ की जो कत्ल का जो मामला, इससे जान छुड़ाने की कोशिश कर रहे हैं, तो इसके ऊपर भी आज हम ज़रूर बात करें। लेकिन अभी शुरू करते हैं इमरान खान साहब से। तो इमरान खान साहब ने आज लाहौर के अंदर यूट्यूबर से मुलाकात की। अच्छा जी, इस मुलाकात के दौरान इमरान खान साहब ने जो गुफ्तगू की वो मैं आपके सामने रखता हूँ। इमरान खान साहब ने कहा कि नए आर्मी चीफ को पुराने आर्मी चीफ की पॉलिसियों को लेकर नहीं चलना चाहिए। जनरल फैज़ को आर्मी चीफ बनाने का कभी नहीं सोचा था, इनके खिलाफ प्रोपेगेंडा किया गया। इमरान खान ने कहा कि इदारों को मार्शल लॉ की आदत पड़ गई थी। अच्छा, ये इसलिए इमरान खान साहब ये मार्शल लॉ की बात कर रहे हैं कि इदारों को मार्शल लॉ की आदत पड़ गई थी, क्योंकि आपने माजी हाल में ये सुना था कि इमरान खान साहब ने मार्शल लॉ लगने ही वाला तो उन्हें रोका, क्योंकि इमरान खान के दौर के अंदर इस चीज़ के काफ़ी चांसेस थे। जिस तरह के हालात ख़राब हो रहे थे तो मार्शल लॉ लगने के चांस काफ़ी ज़्यादा 50% प्लस बढ़ चुके थे कि शायद पाकिस्तान के अंदर मार्शल लॉ लगने वाला है। तो इसी के ऊपर इमरान खान साहब ने बात की थी। पाकिस्तान को आदत हो चुकी है मार्शल लॉ लगाने की, जो इसके लगाने वाले लोग होते हैं ताकतवर लोग। PTA चेयरमैन ने कहा कि सलमान शहबाज की वापसी भी NRO 2 का हिस्सा है। मार्शल इस वक्त तक तगड़ा नहीं हो सकता जब तक इंसाफ नहीं। इमरान खान ने कहा कि मजहबी इंतहा पसंदी को रोकने का तरीका लोगों को दीन की मालूमात देना है। मुझ पर हमने का 2.5 माह पहले प्लान बनाया गया, प्लान के जरिए ऑडियोज को रिलीज किया गया। अच्छा, मैं ऑडियोज की आपको एक चीज़ बताता चलूँ। जुल्फी बुखारी और इमरान खान साहब के अहलिया बुशरा बेगम की भी जो ऑडियो है वो लीक हो चुकी है, और वो वीडियो जो ऑडियो लीक हुआ तो जी जुल्फी बुखारी ने उसे फेक करार दिया और एक कानूनी नोटिस भी जारी कर दिया। तो इसके ऊपर इंशाल्लाह हम अगले वीडियो के ऊपर एक तफसील से बात करेंगे और ज़रूर करेंगे इसके ऊपर। और ये जो घड़ी वाला मामला दोबारा इन लोगों ने उठा दे तो हम एक अलग वीडियो के ऊपर इसके ऊपर पूरी तरीके से डिस्कस करेंगे, जिसके अंदर हम इमरान खान साहब ने जिस आदमी को घड़ी बेची थी इस्लामाबाद के अंदर, उसका भी एक बयान सामने आ गया। तो इसके ऊपर हम ज़रूर बात करेंगे, लेकिन आज हम इन्हीं चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। खान साहब हो गया, शहबाज शरीफ हो गया, और सलमान शहबाज और सुप्रीम कोर्ट। इमरान खान साहब ने आगे कहा कि परवेज़ इलाही ने मुझ पर मुकम्मल एतमाद किया है, जैसा मैं चाहूँगा वैसा करेंगे। पहले भी नैब एस्टेब्लिशमेंट के मातहत था, सिर्फ कमज़ोरों पर हाथ डालता रहा, 2 ख़ानदानों ने इदारों को कमज़ोर किया। इमरान खान ने कहा कि जब हुकूमत में आए तो हर किस्म का माफिया था, मगर इनके खिलाफ एक्शन नहीं ले सके। तो आज ये इमरान खान साहब की एक गुफ्तगू थी जो उन्होंने यूट्यूबर्स के साथ बात करते हुए उन्हें इन चीज़ों से आगाह किया। एक तो जब मेरा दौर था तो एस्टेब्लिशमेंट, मुझे इजाज़त नहीं थी कि मैं शरीफ ख़ानदान के ऊपर हाथ डाल सकूं, क्योंकि जो एस्टेब्लिशमेंट थी, क्योंकि जो नैब था वो एस्टेब्लिशमेंट के ज़ेर असर था, तो वहाँ पर कमज़ोरों को तो पकड़ा जा सकता था, कमज़ोरों को पकड़ा भी जाता रहा, लेकिन शरीफ ख़ानदान और जरदारी के ऊपर हाथ नहीं डाला जा सकता था। और माशाल्लाह के ऊपर भी खान साहब ने बात की कि जो माशाल्लाह तो बिल्कुल इस मुल्क का एक आम रूटीन में बन चुका है। जैसे ही कोई सियासी अदम इस्तेकाम आ गया और गैर सियासी अदम इस्तेकाम आया तो जी यहाँ पर माशाल्लाह लग जाते हैं। दूसरी तरफ जी अब मैं आपको लेकर चलता हूँ जी शहबाज शरीफ साहब की तरफ। अच्छा जी, ये जो खबर निकल कर आ रही है, डेली मेल ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से माफ़ी मांग ली। बरतानवी अखबार डेली मेल ने 14 जुलाई 2019 को एक आर्टिकल में शहबाज शरीफ पर इल्ज़ाम लगाया था। अखबार ने इल्ज़ाम लगाया था कि शरीफ ख़ानदान ने ज़लज़ला ज़दगान के फंड में चोरी की। अच्छा जी, अगर 19 का हिसाब लगाया जाए, 19-20 तकरीबन ये 4 से 5 साल तक में शहबाज शरीफ के खिलाफ ये केस चलता रहा, और वो डिफेंड करते रहे अपने बयान को, जो कि डेली मेल ने शहबाज शरीफ के खिलाफ किया था। और उस वक्त के अंदर शहबाज शरीफ किसी भी सियासी लिहाज से वो किसी भी सीट के ऊपर नहीं थे। अच्छा, कौमी एहतसाब ब्यूरो नैब ने शहबाज शरीफ से मुतल्लिक़ तहकीकात की इतला दी थी। और ये जी कौन कह रही थी? डेली मेल वाले दे रहे कि हमें नैब की तरफ से शहबाज शरीफ का एक डिफेंडिंग बयान जो केसेस के मुतल्लिक था वो हमें आगाह किया कि उससे डेली मेल इल्ज़ाम आयद किया था कि नैब ने यह भी तजवीज़ किया था कि चोरी शुदा रकम में DFID की सिलाब ज़दगान के लिए ग्रांट भी शामिल थी। अखबार का कहना है कि तस्लीम करते हैं कि शहबाज शरीफ ने कोई गलत काम नहीं किया, शहबाज शरीफ से माजरत ख्वाह हैं। अच्छा जी, ये आज डेली मेल ने तकरीबन 4 साल के अरसे के बाद शहबाज शरीफ से माफ़ी मांग ली कि हम अपने जो आपके ऊपर इल्ज़ाम हमने आयद किया था तो हम इसके ऊपर माजरत खाएँ। अब मैं इसके ऊपर क्या ही कह सकता हूँ कि तकरीबन 4 साल से इस केस का चलना
اور اپنے بیان کو ڈیفینڈ کرنا، اور اس موجودہ حالات کے اندر جی اپنے جو بیانات اور الزامات ہیں وہ واپس لے لینا اور شہباز شریف سے معافی مانگ لینا جی، تو پھر آپ خود ہی سمجھدار اس کے اندر میں کیا کہہ سکتا ہوں آپ کو۔ یہ قوم کہتے ہیں نا، ہمیں بعد میں ساری چیزوں کی تفصیل پتہ چلتی ہے اور ہم آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ماشاءاللہ سے ہماری جو پاکستان کی عوام ہے اور یہ جو قوم ہے یہ بڑی سمجھدار قوم ہے، یہ ہر چیز کو جانتی ہے کہ کون سا معاملہ کس طرح پیش آتا ہے اور کیوں شہباز شریف اور ان کے جو پوری کی پوری فیملی اور خاندان انہیں ہر طرف سے ریلیف مل رہا ہے۔ اس ریلیف کی بات کرتا ہی چلوں، سپریم کورٹ کے معاملے کے اوپر بھی آتے ہیں، جو ارشد شریف کی جو JIT پیش ہوئی اور جس طرح سپریم کورٹ اس معاملے کو نظر انداز کر رہا ہے، اس کے اوپر بھی ضرورت ہے۔ لیکن ابھی ایک خبر آپ کو بتا چلوں، اسلام آباد ہائی کورٹ نے وزیر اعظم شہباز شریف کے صاحبزادے سلیمان شہباز کی حفاظتی ضمانت منظور کرتے ہوئے وفاقی تحقیقاتی ادارے FIA کو وطن واپسی پر انہیں گرفتار کرنے سے روک دیا۔ اچھا جی، اسلام آباد ہائی کورٹ یہاں پر FIA کو آگاہ کرے جی، پرائم منسٹر شہباز شریف کے بیٹے سلمان شہباز جی پاکستان کے اندر آ رہے ہیں، تو FIA کو ہم آپ کو آگاہ کریں کہ آپ نے سلمان شہباز کی گرفتاری نہیں کرنی۔ تو میں یہاں پر ایک چیز آگاہ کرتا چلوں عزت مآب عدالتوں کو جی، اگر آپ یہ حکم نہ بھی جاری کرتے تو FIA سلمان شہباز کو گرفتار نہ کرتی، کیونکہ FIA ماتحت کس کے ہے؟ فیڈرل گورنمنٹ کے، رانا ثناءاللہ کے، تو وہ کیوں گرفتار کریں گے سلمان شہباز کو؟ اگر یہاں پر عدالت حکم جاری نہ بھی کرتی تو آپ دیکھتے کہ سلمان شہباز کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا تھا عدالت کے حکم کے باوجود بھی۔ اچھا جی، آگے چلتے ہیں، آگے آپ کو لیتا چلوں۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق نے سلیمان شہباز کی حفاظتی ضمانت کے لیے دائر درخواست پر سماعت کی۔ سماعت کے دوران سلیمان شہباز کے وکیل امجد پرویز عدالت میں پیش ہوئے۔ وکیل نے عدالت کو آگاہ کیا کہ سلیمان شہباز 11 دسمبر کو سعودی ایئر لائن سے وطن واپس پہنچیں گے۔ انہوں نے استدعا کی کہ وطن واپسی پر وہ عدالت کے سامنے پیش ہوں گے، اس لیے انہیں گرفتار نہ کیا جائے۔ مطلب ان کا کہنا تھا کہ وہ ان کے خلاف جو مقدمات ہیں وہ سرنڈر ہونا چاہتے ہیں عدالت کے اندر، تو گزارش ہے کہ آپ حفاظتی ضمانت منظور کریں، انہیں جو گرفتار کیا جائے گا وہ انہیں گرفتار نہ کیا جائے۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ حفاظتی ضمانت کے لیے ان پرسن مطلب خود حاضر ہونا ضروری ہے، جس کے بعد درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ سلیمان شہباز 11 دسمبر کو سعودی عرب سے اسلام آباد ایئرپورٹ واپس آ رہے ہیں، وہ لاہور میں متعلقہ فورم پر پیش ہونا چاہتے ہیں۔ وکیل نے عدالت عالیہ کو آگاہ کیا کہ عدالت ماضی میں بھی اس طرح کی حفاظتی ضمانت دیتی رہی۔ بعد ازاں عدالت نے حفاظتی ضمانت منظور کرتے ہوئے سماعت 13 دسمبر تک ملتوی کر دی اور سلمان شہباز کو ایئرپورٹ گرفتار کرنے سے روکنے کا حکم جاری کر دیا۔ اچھا جی، یہ اب معاملہ تھا سلمان شہباز کا۔ آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پر اگر میں آپ کو یاد دلاتا چلوں، میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ قدرت شریف خاندان کے اوپر کتنا ہی مہربان ہوتی ہے، یہ ایسی مہربانی پاکستان کے اندر کسی اور کے اوپر نہیں ہوئی۔ یہ دیکھیں کہ مریم نواز کی ایون فیلڈ کے کیس معاف ہو چکے، کیپٹن صفدر کے معاف ہو چکے، حمزہ شہباز کے معاف ہو چکے، شہباز شریف کے معاف ہو چکے، اس کے علاوہ سلمان شہباز کو بھی آج ضمانتی جو ضمانت ہیں وہ بھی مل چکی، حفاظتی ضمانت منظور ہو چکی، اور جب یہ عدالت میں پیش ہوں گے نیب کیا کہے گا؟ جی ہمیں اس کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ جب یہ کیس کی تحقیقات جو سماعت شروع ہوگی عدالت کے اندر اس چیز کی، اور یہاں پر FIA بھی کہے گا جی ہمیں اب اس کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ملے، تو لہٰذا اس کا کیس بھی سلمان شہباز کا ختم ہو جائے گا۔ آپ یہ دیکھیں کہ قدرت کتنی ہی مہربان ہے شریف فیملی کے اوپر، اور شہباز شریف کا کیس جو برطانیہ کے اندر ڈیلی میل نے وہ بھی اپنے الزامات واپس لے لیے، ان قریب نواز شریف کی بھی واپسی بتائی جا رہی ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ یہ سارے قدرت کے کرشمے صرف شریف خاندان کے اوپر ہی کیوں نہیں ہوتے، اور دوسری طرف یہ جو کرشمے قدرت کے کرشمے یہ کیا صرف شریف خاندان کے لیے، کیا یہ شہید ارشد شریف کے لیے نہیں ہے؟ تو میں آپ کو شہید ارشد شریف کی جو خبر نکل کر آ رہی ہے JIT کی، جو حکومت نے سپریم کورٹ کے اندر یہ جو JIT کا معاملہ پیش کیا، تو اس کے اوپر ابھی میں آپ کو بات کرتے ہیں۔ اچھا جی، یہ وفاقی حکومت ارشد شریف قتل کیس میں اسپیشل JIT قائم کر دی۔ اچھا، یہ جو JIT قائم کیے تو اس پر سپریم کورٹ بھی آپ بالکل وہ کہتے ہیں نا ایگری ہیں۔ آپ کو آگے دیتا ہوں، نئی اسپیشل JIT میں اسلام آباد پولیس اور ISI کے نمائندے بھی شامل ہیں۔ ISI کون جی؟ DGI ندیم انجم صاحب، جس کے خلاف عمران شاہ انہوں نے بالکل ایک سیاسی پولیٹیکل پریس کانفرنس کی تھی عمران خان صاحب کے خلاف، وہ DGI بابر افتخار صاحب نے بھی، جو کہ ماضی کے DGI تھے۔ تفصیلات کے مطابق ارشد شریف قتل کیس کی تحقیقات کے لیے اسپیشل JIT قائم کر دی گئی۔ وفاقی حکومت نے نئی اسپیشل JIT کی تشکیل کا نوٹیفیکیشن سپریم کورٹ میں پیش کر دیا۔ اس حوالے سے اسلام آباد پولیس نے رپورٹ سپریم کورٹ میں پیش کر دی اور کہا کہ ارشد شریف کی والدہ کا بیان ریکارڈ کرنے کے لیے گزشتہ روز رابطہ کیا تھا، لیکن ارشد شریف کی والدہ نے طبیعت ناسازی کی وجہ سے ہم بیان ریکارڈ نہیں کرا سکے، انہوں نے وہ بیان ریکارڈ نہیں کرایا۔ نئی اسپیشل JIT میں IBCD IG ساجد کیانی اور FIA سے وقار الدین
سید DIG ہیڈ کوارٹر اویس احمد MI سے مرتضی افضال ISI سے محمد اسلم شامل تمام افسران 22 گریڈ کے ہیں۔ اچھا یہاں پر ایک چیز دیکھیں کہ یہ جو JIT حکومت نے پیش کی ہے اس کے اوپر اب سپریم کورٹ نے بھی اعتماد ظاہر کیا جو یہ JIT کو کہا کہ آپ ہر آنے والے 14 دن کے اندر اپنی یہ جو تفصیلات ارشد شریف کے کیس کے حوالے سے وہ آپ سپریم کورٹ کے اندر پیش کریں گے، اور باقی جو سپریم کورٹ کے اندر سماعت ہو رہی تھی ہر دوسرے دن ارشد شریف کے کیس کے اوپر اب وہ بھی ٹھپ ہو چکی کہ اس سارے معاملے پر آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے سے مجھے کمنٹس کے اندر ضرور آگاہ کریں۔ چینل پر نئے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ تب تک کے لیے شکریہ جی۔